थाना डिफेंस ए की हदूद में 19 करोड़ की डकैती का मुकदमा दर्ज। FIR के मुताबिक अहल खाना सहरी करके घर पहुंचे तो घात लगाए 4 मुसल्लह मुलजिमान अंदर दाखिल हुए। डाकुओं ने पूरे खानदान को टीवी लाउंज में जरगमाल बनाया। मुलजिमान 200 तोले सोना और 20 तोले डायमंड ज्वेलरी ले उड़े। लूटे गए माल में 7 कीमती घड़ियां, 14 लाख रुपए और 500 दिरहम भी शामिल थे। वारदात के दौरान डाकू अहल खाना को मुसलसल हिरासा और खौफजदा करते रहे। डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीमें तश्कील। पुलिस का कहना है कि CCTV फुटेज की मदद से मुलजिमान का सुराग लगाया जा रहा है। शालीमार में घरेलू झगड़े पर देवर के हाथों भाभी कत्ल। पुलिस के मुताबिक शैलर चौक मुल्तानी कॉलोनी में देवर की भाभी से तल्ख कलामी हुई। बात बढ़ने पर देवर ने तैश में आकर फायरिंग कर दी। मकतूला की शिनाख्त 25 साल निशा के नाम से हुई। वारदात के बाद मुलजिम फरार हो गया। पुलिस ने लाश को मुर्दा खाने मुंतकिल करके मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। शाहदरा टाउन में मोबाइल चोरी की वारदातें बढ़ गईं। मोहल्ला काजी पार्क में एक ही दिन में 6 मोबाइल चोरी होने का इंकशाफ। CCTV फुटेज में मुलजिम को वारदातें करते हुए देखा जा सकता है। मुलजिम को मस्जिद में नमाजियों की जेबों से मोबाइल निकालते देखा जा सकता है। मुलजिम जनाजे में शरीक होकर भी शहरियों की मोबाइल चोरी करता रहा। मुकदमा दर्ज। CCD का चोंग में मुबैना मुकाबला, एक डाकू मारा गया, दूसरा फरार। CCD एहलकारों ने मशकूक समझकर 2 मोटरसाइकिल सवारों को रोका। पुलिस को देखकर मुलजिमान ने फरार होने की कोशिश करते हुए फायरिंग की। फायरिंग रुकी तो नामालूम मुलजिम जख्मी हालत में जमीन पर गिरा था। मुलजिम के मफरूर साथी की गिरफ्तारी के लिए टीम तश्कील दे दी। रिंग रोड पर तेज रफ्तारी जेब पर पड़ेगी मजीद भारी। ओवर स्पीड पर जुर्माना 500 से बढ़ाकर 5000 रुपए करने की तैयारी। जुर्माना बढ़ाने की समरी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को अरसाल कर दी गई। रिंग रोड की सिक्योरिटी और ट्रैफिक मॉनिटरिंग मजीद सख्त बनाने का भी फैसला। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से रोजाना 1.5 लाख से ज्यादा गाड़ियों की मॉनिटरिंग होगी। AICLS कैमरों से रफ्तार और ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की निगरानी होगी। स्पीड रेडार, वेट स्टेशन और मोबाइल फोन के इस्तेमाल की भी मॉनिटरिंग होगी। चेयरपर्सन रिंग रोड अथॉरिटी सफीउल्लाह गोंदल कहते हैं ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई मुमकिन होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत किफ़ायत जारी इक़दामात पर इजलास। सरकारी मुलाज़मीन की तर्ज पर खुद मुख्तार इदारों के मुलाज़मीन की तनख्वाहों में भी कटौती का फैसला। 7% सरकारी गाड़ियाँ ग्राउंड करने के फैसले का थर्ड पार्टी ऑडिट करवाने का हुक्म। नई गाड़ियों और हर किस्म की सरकारी खरीदारी पर मुकम्मल पाबंदी बरकरार रहेगी। ग्रेड के लिहाज से तनख्वाहों में 5% से 30% कटौती की जाएगी। काबीना अरकान, वज़रा, मुआविनीन ख़ुसूसी आइंदा 2 माह तक तनख्वाह नहीं लेंगे। पंजाब और उज़्बेकिस्तान के दरमियान तिजारत के फ़रोग के लिए मुआहदे की तैयारी का आगाज़। वज़ीर आला की टीम और ताशकंद के गवर्नर की ज़ेर क़यादत वफ़द के दरमियान मुज़ाकरात में इत्तफ़ाक़। सक़ाफ़त और तारीख़ी विरसे में ताउन बढ़ाने के लिए मुश्तरका वर्किंग कमेटी तश्कील देने का फैसला। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की क़यादत में सूबाई वज़रा ने गवर्नर ताशकंद से मुलाकात भी की। लाहौर के सरकारी स्कूलों के नॉन सैलरी बजट पर कट लग गया। स्कूलों को ज़रूरियात के मुताबिक नॉन सैलरी बजट तकसीम न किए जाने का इंकशाफ। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल गुज्जर कॉलोनी जोड़े पुल को 5,86,000 रुपए के फंड जारी। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल कहना 9 को 3,45,000 रुपए जारी हुए। PMIU की नाअहली के बाद सरकारी स्कूल मकरूज होने लगे। स्कूल सरबराह का कहना था हर दूसरे माह बिजली के बिल कर्ज लेकर अदा किए जाते हैं। स्कूल्स के सालाना इम्तहानात में घपलों का खदशा। पंजाब भर में इम्तहानी निज़ाम की निगरानी मजीद सख्त करने का फैसला। महकमा स्कूल एजुकेशन ने नए SOPs जारी कर दिए। गलत चेकिंग या नताज बढ़ा चढ़ा कर देने पर सरबराहान के खिलाफ कार्रवाई होगी। पैक्टा ग्रेड 8 इम्तहानात आज़ादाना तौर पर मुनक़िद करेगा।
پنجاب میں منصفانہ اور قابل اعتماد امتحانی نظام کے لیے اقدامات تیز، حساس امتحانی مراکز سے میٹرک امتحانات کے دوران بایو میٹرک حاضری لازمی قرار، تمام بورڈز کے امتحانی مراکز میں نگرانی کا نظام مزید سخت کرنے کا فیصلہ، میٹرک امتحانات کے دوران حساس مراکز پر CCTV مانیٹرنگ یقینی بنائی جائے گی۔ CBD پنجاب نے ہیلتھ کیئر سیکٹر میں سرمایہ کاری کا سنہری موقع فراہم کر دیا۔ CBD باب ڈسٹرکٹ میں 40 کنال رقبے پر محیط ہسپتال کا پلاٹ نیلامی کے لیے پیش۔ CBD نے پلاٹ کی قیمت 15 کروڑ روپے فی کنال مقرر کر دی۔ سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے 5 سالہ آسان اقساط کا پلان متعارف کروایا گیا ہے۔ عمران امین کا کہنا تھا CBD پنجاب میں جدید انفراسٹرکچر کے ساتھ تمام ضروری سہولیات موجود ہوں گی۔ رواں سال ڈینگی کے خطرات بڑھ گئے، فیلڈ ٹیمیں کم پڑ گئیں، ڈینگی سرویلنس سٹاف CM کمیونٹی ورکرز میں تبدیل، ڈینگی سٹاف گھروں میں بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگانے میں مصروف، ڈینگی سیزن کا آغاز ہو چکا، آگاہی اور چیکنگ کے لیے ٹیمیں گھروں تک نہ پہنچ سکیں۔ CEO ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر آصف نیازی کے مطابق منصوبے کے مطابق صفائی کی سرگرمیاں کر رہے ہیں۔ ماہ سیام کے آخری ایام میں بھی گرا فروشی عروج پر، اوپن مارکیٹ میں سبزیاں اور پھل مہنگے فروخت، پیاز کی سرکاری قیمت 60 روپے فروخت 90 روپے کلو، لہسن کی سرکاری قیمت 530 فروخت 640 روپے کلو، ادرک 420، لیمو 140، سبز مرچ 180 روپے کلو فروخت، شملہ مرچ 160، مونگرے 130، گھیا کدو 160 روپے کلو بیچا جا رہا۔ پھلوں میں کیلا درجہ اول کی سرکاری قیمت 240 فروخت 280 روپے درجن، کینو کی قیمت 220 فروخت 450 روپے درجن ہو رہے، سیب کالا کولو 520، امرود 280، خربوزہ 300 روپے کلو میں دستیاب۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر خان کی چیئرمین بین المذاہب امن کمیٹی کے دفتر آمد، کارکنان کی جانب سے گورنر پنجاب کا والہانہ استقبال، پھولوں کی پتیاں نشاور کیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا کہ ملک میں مذہبی ہم آہنگی اور سماجی استحکام وقت کی اہم ضرورت ہے، معاشرے میں امن اور بھائی چارے کے فروغ کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا، عالمی کشیدگی کے دور میں مکالمہ اور رواداری ہی امن کا راستہ ہے، قوم کو دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خلاف سیسا پلائی دیوار بننا ہوگا، دشمن نفرت اور فرقہ واریت پھیلا کر ہمیں کمزور کرنا چاہتا ہے۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی ایرانی قونصلیٹ آمد، ایرانی قونصل جنرل مہران مواحد فر سے ملاقات، صوبائی وزیر کا ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی شہادت پر اظہار تعزیت، شہید کے درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ شافع حسین کا کہنا تھا محب وطن ایرانیوں نے امریکہ اور اسرائیل کے منصوبے خاک میں ملا دیے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا جائزہ لیا، اسپیشل سیکرٹری آسیہ گل اور پروجیکٹ ڈائریکٹر احمد سہیل کیفی کی بریفنگ۔ وزیر بلدیات کا کہنا تھا 5 شہروں میں RCC پائپ کے پلانٹس کی تنصیب شروع ہو گئی۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام مریم نواز حکومت کا بہت بڑا منصوبہ ہے، 324 سٹوریج ٹینکس بننے سے اربن فلڈنگ پر کنٹرول ممکن ہوگا۔ صدر لاہور چیمبر کا برآمدی کارگو پر چارجز فوری ختم کرنے کا مطالبہ، فہیم الرحمان سہگل کا کہنا تھا کہ یک طرفہ چارجز برآمدی شعبے کے لیے نقصان دہ ہیں، عالمی مارکیٹ میں مسابقت کم کرنے والے اقدامات قابل قبول نہیں۔ لاہور چیمبر برآمد کنندگان کے مفاد میں حکام سے رابطہ کرے گا، غیر مشاورت شدہ اضافی فیس تجارتی نظام میں غیر یقینی پیدا کرتی ہے، برآمدی شعبے کو سہولت اور استحکام کی ضرورت ہے، برآمد کنندگان کے مفادات کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ بجلی چوروں کے خلاف ٹریک ڈاؤن تیز، لیسکو حکام کی حمزہ ٹاؤن سب ڈویژن میں آپریشن، نجی سوسائٹی میں 3 فیس میٹر ٹیمپر کر کے بجلی چوری پکڑی گئی، 10,000 یونٹس کا ڈیٹیکشن بل، صارف نے موقع پر 5 لاکھ روپے جمع کرا دیے۔ گوالا کالونی میں 9 دکانوں پر بجلی ڈائریکٹ سپلائی پر چل رہی تھی، 4 غیر قانونی کنیکشن ختم۔ CEO لیسکو کا کہنا تھا بجلی چوروں کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری رہے گا۔
اور خوشیوں بھرا تہوار عید قریب آتے ہی لاہور کی مارکیٹوں میں رونقیں عروج پر پہنچ گئیں۔ اس سال عید پر روایتی اور جدید فیشن کا حسین امتزاج دیکھنے کو مل رہا۔ نت نئے اور منفرد ڈیزائن مارکیٹ میں چھا گئے۔ ریڈی میڈ ملبوسات، دلکش رنگوں اور چمکتے دمکتے فینسی جوڑوں نے خواتین کی توجہ اپنی طرف مبذول کر لی۔ خواتین کا کہنا تھا، من پسند جوڑے کے بغیر عید کا مزہ نہیں، خوبصورت ڈیزائن کی تلاش میں بازاروں کے چکر لگا رہے ہیں۔